माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिललाहिल अलीयिल अज़ीम रब्बि श्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली अऊज़ु बिललाह बख्शिश अता करे हमारे मरहूमीन बुजुर्गान जितने भी हमारे अहबाब फौत हुए जवान थे बूढ़े थे या मर्द थे या ख़वातीन थीं खुदावंद मन्नान इन सब मुहिबान आले मोहम्मद को मुकम्मल तौर पर मगफरत से सरफराज फरमाए इनकी कबूर को नूर से मुनव्वर फरमाए इनकी आखरत की हर मंजिल शिफात आले मोहम्मद के तुफैल इनके लिए आसान फरमाए आखरत में इन्हें अजाब जहन्नम से या हर किस्म के अजाब से महफूज फरमाए
और जन्नत के बुलंद दरजात उन्हें नसीब फरमाए। मुहिबान आले मोहम्मद में से हर एक को मशहूर फरमाए और हर एक को चार दा मासूमीन अलैहिस्सलाम की शिफात नसीब फरमाए। अपनी इन दुआओं की कबूलियत के लिए और गुनाहों की मगफरत के लिए बावद बुलंद सलावत। शुक्र है उस ज़ात रब्बुल आलमीन का जिसने हमें अपनी इस महदूद सी मुख्तसर ज़िंदगी में माह रमज़ानुल मुबारक जैसी बेमिसाल नेमत अता फरमाई जिसका असर और जिसका नतीजा ये है कि एक एक माह रमज़ान हमारी कई कई जिंदगियों से भी भारी करा पाता है। अगर अल्लाह हमें एक मरतबा 70 साल की ज़िंदगी दे, फिर दूसरी मरतबा 70 साल की ज़िंदगी दे, फिर तीसरी मरतबा 70 साल की ज़िंदगी दे, जिंदगियों पे जिंदगियां हमें देता रहे, लेकिन किसी ज़िंदगी में माह रमज़ानुल मुबारक हमें अता न करे, शायद हमारी ये कई जिंदगियां इतनी कीमती नहीं होगी जितना एक माह रमज़ान कीमती है। इसलिए कि आदि से पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी और कुरान मजीद की आयात ने भी, इन आयात और रिवायात ने मिलकर हमारे सामने मजमूई तौर पर माह रमज़ान की जिस नौइयत को रोशन किया है उसका हम आम तौर पर हिसाब नहीं करते और कैलकुलेशन नहीं करते, वरना फ़कत एक आयत के लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर ही इतनी बड़ी अजीम शान आयत है कि इंसान उसी से ये फैसला कर सकता है कि जब एक रात शब कद्र 1000 महीने से अफजल है, तो हमें तो हर साल शब कद्र नसीब होती है। क्या ज़िंदगी में एक मरतबा शब कद्र नसीब होती है या हर साल शब कद्र नसीब होती है? हर साल। अब अगर अल्लाह ने आपको 70 साल की ज़िंदगी एक मरतबा दी हो तो उसमें कितनी शब कद्रें आपको नसीब होंगी? 70। अब 70 शबहाय कद्र 70,000 महीनों से अफजल होगा, और 70,000 महीनों के बराबर नहीं बल्कि 70,000 महीनों से अफजल। अब अफजल कितनी है उसमें तो बहुत बड़ी गुंजाइश मौजूद है ना। जब लफ्ज़ अफजल बोला जाता है तो अगर आप गौर करें, आपसे इस जमान इस ज़िंदगी में आपको अपने से अफजल कितने लोग नज़र आते हैं? मैं मसलन गौर करता हूँ कि मुझसे अफजल कौन कौन है, तो मैं अगर एक लिस्ट तैयार करूँ तो कर सकता हूँ या नहीं? मेरे उस्ताद, मेरे वालिद, मेरी वालदा, मेरे उस्तादों के उस्ताद, फिर शहीद राय खुदा में जान देने वाले, खिदमत करने वाले, मिदादुल उलमाए अफजल मिन दिमाए शुहदा। हदीस कहती है कि उलमा की स्याही शहीदों के खून से भी मनेंदे हो।
बाबा जी इस हदीस पर ईमान है कि उलमा की स्याही शहीदों के खून से अफजल है। क्यों? कि उलमा की स्याही बहुत दूर तक हिदायत का नूर बनती है। मसलन वो लोग जिन्होंने हजरत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम या हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की शागिर्दगी और उनकी सोहबत से फैज़ पाया, मसलन ज़ुरार इब्न आयन, मोहम्मद इब्न मुस्लिम, हिशाम इब्न हकम, ये वो लोग हैं जो इन पाक हस्तियों के शागिर्द रहे और उनकी सोहबत से उन्होंने फैज़ पाया। जो कुछ उन्होंने अइमा पाक की ज़ुबान पाक से सुना उसको उन्होंने दो तरीक़ों से महफूज किया। एक तो अपने सीने में महफूज किया और दूसरा अपने कलम से कागज़ में महफूज किया। उन्होंने यानी हम जानते हैं जो लोग थोड़ा थोड़ा वाकिफ़ हैं, 4000 शागिर्द बयान किए जाते हैं हज़रत इमाम जाफर सादिक। वो 4000 शागिर्द फ़कत इमाम की मजलिस सुन के चुप करके चले जाते थे या कुछ लिखते भी थे। सारे तो मोती नहीं थे, है जी, अगर कोई लिखने वाले भी तो थे। तो उन लोगों ने अगर एक एक रिसाला छोटा सा इमाम अलैहिस्सलाम की अहादीस को नोट करके लिखा हो, आज वो रिसाले हम तक उन हदीसों को पहुंचाने में कामयाब हो गए या नहीं। यानी यही हदीस के मिदाद और उलमा अफजलों में दिमाग शहदा मासूम ने एक दिन फरमाई और उन शागिर्दों ने उसे लिखा, आज कहाँ तक पहुँची, इन 14 सदियों में कहाँ कहाँ तक ये हदीस पहुँची। आवाज़ ने पहुँचाई या तहरीर ने पहुँचाई? आवाज़ें तो निकली गुम हो गई। ये तो अब साइंसी ज़माना आया कि आवाज़ को भी रिकॉर्ड किया गया। एक सलवात पढ़ लें बाबा को, आवाज़ अब आपकी इन वीडियोज़ में या कैमराज में महफूज होने लगी। मरने के बाद भी ये आवाज़ फिर महफूज रहती है, लेकिन आवाज़ ने हम तक ये हदीसें पहुँचाईं। हत्ता ये ख़ुद कुरान मजीद बिस्मिल्लाह से लेके वन नास तक ये रसूल अकरम पर नाजिल हुआ। अला कल्बिक, ऐ रसूल, हमने इस कुरान मजीद को बज़रिया रूहुल अमीन आपके कल्ब पे नाजिल किया। रसूल अकरम के कल्ब पे जो कुरान नाजिल हुआ आपने उसे अपनी ज़ुबान तायर व मुताहर के साथ अपने मानने वालों के सामने पेश किया, पढ़ा, तिलावत किया, बयान किया। आगे फिर क्या हुआ? हवा में गुम हो गया या महफूज किया गया? वही कुरान, आवाज़ तो रसूल की एक मरतबा बुलंद हुई और आपने मसलन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की आयत को पढ़ा, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह की आयत को पढ़ा, लेकिन बाद अज़ां ये आवाज़ महफूज हुई या इसको तहरीर में महफूज किया गया? और आपने इसके महफूज करने का जो एक इंतज़ाम किया था वो कातिबान वही को मुअय्यन किया था, वो लोग जो उस ज़माने में लिख सकते थे। और आप जानते हैं कि रसूल अकरम के दौर में लिख सकने वाले अफराद इतने ज़्यादा तादाद में मौजूद नहीं थे। आज तो माशाल्लाह हर मर्द औरत लिख सकता है, लेकिन पाक पैगंबर के ज़माने में कोई कोई लिख सकता था, कोई अक्सर नहीं लिख सकते थे। हत्ता के रिवायात में ये बात भी मौजूद है कि जब जंग हुई और बहुत सारे कुफार को मुसलमानों ने कैदी बना लिया
تو اب ان کافر قیدیوں کو رہا کرنے کے لیے رسول اکرم نے یہ شرط لگائی کہ ہم تمہیں اس شرط پر رہا کرتے ہیں اور آزاد کرتے ہیں کہ تم ہمارے مسلمانوں میں سے کچھ افراد کو لکھنا سکھاؤ. بات سمجھ آ گئی؟ یعنی بجائے اس کے کہ حضرت انہیں پیسے لے کر رہا کرتے یا کوئی اور مال متاع لے کر رہا کرتے، حضرت نے کیا قید لگائی کہ میرے مومنوں اور مسلمانوں میں سے اتنے بندے، جو بندہ انہیں لکھنا سکھا دے گا میں اسے. اب آپ فرمائیے رسول اکرم کی نگاہ میں لکھنے کی جو ہے تربیت، اس کا کتنا بڑا مقام ہوا، اور ایسا حضرت نے کیوں کیا؟ اس لیے کہ حضرت چاہتے تھے کہ میری امت میں لکھنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہو اور لوگ زیادہ سے زیادہ لکھنے والے بنیں. تو اس دور میں جب لکھنے والے نہیں تھے، حضرت نے خاص طور پر ان لکھ سکنے والے افراد میں سے کچھ افراد کو اپنے اللہ کی وحی کو لکھنے پر مامور کیا. آج انہیں تاریخ میں کاتبان وحی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. بآواز بلند صلوات. ان کاتبان وحی نے کیا کیا؟ جو قرآن رسول اکرم پر نازل ہوتا رہا اسے وہ تحریر کرتے گئے. اگرچہ کچھ زمانے میں کاغذ بھی اتنا فراماں اور آسانی سے دستیاب نہ تھا کہ آج جس طرح ہمیں دستیاب ہے. آج تو ایسا کاغذ کی قدر ہی نہیں کریں گے نا، لیکن اس زمانے میں تو کاغذ ملتا ہی نہیں تھا. اگر ملتا تھا تو کچھ چین سے کاغذ جاتا تھا، کچھ وہاں پیسے مشینیں یا کچھ چیزیں موجود تھیں جہاں سے کاغذ بنتا تھا، اور جو تاجر چین سے مال کا لے کر تجارت کرتے تھے وہ اس اہم ترین مال تجارت میں کاغذ کو بھی لے جاتے تھے. اور کاغذ بھی اس زمانے کا بوسیدہ سا ہوتا تھا، کوئی آج کل کا جیسے اچھے سے اچھا کاغذ ملتا ہے وہ تو اس زمانے میں نہیں ہوتا تھا. اس لیے اکثر کیا ہوتا تھا کہ لکھنے کے لیے دو چیزیں زیادہ اہمیت رکھتی تھیں، ایک کھال اور دوسرے ہڈی. آج کل کبھی کبھی آپ تعویذ لکھواتے ہیں نا تو ہم کہتے ہیں کہ لے آؤ کیا چیز، ہرن کی کھال. تو اس زمانے میں جو کھالیں تھیں ان کو دھو دھا کر صاف ستھرا کر کے ایسے ٹکڑے بنا لیے جاتے تھے کہ ان پر لکھنا آسان ہو سکتا تھا. دوسرا اونٹ ذبح ہوتے تھے تو اونٹ کی جو شانے کی ہڈی ہے، ایک بات جو نا موڑھا، تو اونٹ کا جو شانہ ہے وہ ایک لمبا چوڑا ہوتا ہے نا، تو جب وہ ذبح ہوتا تھا یعنی اس کو نہر کیا جاتا تھا تو اس کی جب کھال وال اتار کر گوشت تیار کرتے تھے تو یہ ہڈیاں نکلتی تھیں. ان ہڈیوں کو پھر دھو دھا کے پاک صاف کر کے اس کے اوپر جگہ بنتی تھی، ایک فٹ دو فٹ تین فٹ چوڑی جگہ بن جاتی تھی تختی کی طرح، اس ہڈی پر بھی لکھا جاتا تھا. تو یہ آپ تھوڑا اندازہ لگائیں کہ جو یہ سامان ہے جس پر لکھا جائے اس زمانے میں کتنا مشکل تھا. آسانی سے کہیں نہیں لگے ہوئے سے کاغذ کی دیا سو ایسا نہیں. حضرت نے ان کا کاتبان وحی کو موجن کیا. اچھا تیسری بات، سیاہی پکی ہوتی ہوگی یا کچی؟ رسول اکرم کے زمانے کی سیاہی، مجھے تو اپنے بچپن میں بھی یاد ہے ہمارے بچپن میں جو ہم تختیاں لکھتے تھے وہ کچی سیاہی ہوتی تھی یا پکی؟ روز لکھتے تھے والوں کو دھو دیا سے، ون لکھتے تھے وہ دھو دیا سے، لیکن آج کل یہ ہمارے قلم کی یہ آپ کے سیاہی ہے یہ جتھ لکھو وہ دھوئی دی. تو یہ ہے پکی سیاہی جو کیمیکل پر مشتمل ہے اور وہ اتنی جلدی صاف نہیں ہوتی، اور اس زمانے کی سیاہیاں صاف ہو جاتی تھیں. ان تمام پریشانیوں دقتوں کے باوجود قرآن مجید کو لکھا گیا. رسول اکرم ان ٹکڑوں کو جن پر قرآن مجید لکھا جاتا تھا اسے اپنے ہاں محفوظ کرتے تھے، اور جب حضرت فوت ہوئے تو آپ کی وصیتوں میں یہ بات موجود تھی کہ میرے سرہانے کے نیچے قرآن مجید لکھا ہوا موجود ہے، تم اس قرآن کو جمع کرنا اور ایک کتاب کی شکل دینا. حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب نے
سید الرسل کی وفات کے بعد جو آپ پر مشکلات پیش آئیں وہ تو آپ کے سامنے ہیں ہی، میں ان کو دہرانا نہیں چاہتا، لیکن اس کے باوجود حضرت نے یہ منت مان لی یا یہ قسم اٹھا لی کہ میں قرآن مجید کو جمع کر رہا ہوں، اور جب تک میں قرآن کو جمع کر کے فارغ نہیں ہوں گا اس وقت تک میں اپنے گھر سے باہر نہیں نکلوں گا۔ اس زمانے میں رواج تھا اور ہونا چاہیے تھا کہ کوئی بھی مرد اپنے گھر سے بغیر ابا کے باہر نہیں نکلتا تھا۔ ابا جانتے ہو، جو اوپر ہم کندھے پر مولوی صاحبان ڈالتے ہیں، یہ ابا ہوتی ہے نا۔ تو عرب کا رواج تھا، ایک اندر لمبا چولا ہوتا تھا، لمبی لمبی قمیص، یہ اندرونی لباس ہوتا تھا، اوپر کیا ہوتا تھا؟ ابا۔ اور کوئی بھی مرد اپنے گھر کے دروازے سے اس وقت تک باہر نہیں نکلتا تھا جب تک وہ اپنی ابا اوڑھ نہ لیتا تھا۔ اگر ابا کے بغیر کوئی شخص نکلتا تو اس کو بڑے تعجب کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا، یہ بندہ بغیر ابا کے کیوں نکلا ہے؟ یعنی جیسے آج کوئی عورت بغیر برقعے کے باہر آ جائے تو ہمیں وہ قابل مذمت شمار ہوتی ہے یا نہیں؟ ہم اس کو تعریف کرتے ہیں یا اس کی مذمت کرتے ہیں؟ ہم پسند نہیں کرتے کہ کوئی ہماری عورت جو ہے وہ بغیر برقعے یا پردہ لیے بغیر باہر نکلے۔ مرد بھی اسی طرح دو چیزوں کے بغیر نہیں نکلتا تھا، نہ سر پر امامہ اور پگڑی کے بغیر اور نہ کندھے پر ابا کے بغیر۔ اور حضرت کے الفاظ جو بیان کیے گئے ہیں وہ یہ تھے کہ میں اس وقت تک اپنے کندھے پہ ابا نہیں رکھوں گا جب تک میں قرآن مجید کو جمع نہیں کر لوں گا۔ اور یہ بھی ایک عجیب واقعات ہیں، بعد میں بات نکلتی ہے تو کچھ تھوڑی سی بات آپ کو پہنچانی پڑ جاتی ہے، کیونکہ موضوع پر زیادہ تر گفتگو عام طور پر نہیں ہوتی۔ حضرت نے وہ قرآن جمع کیا، جمع ہو گیا نا، پورا قرآن جمع ہو گیا۔ اس کے بعد حضرت وقت کے جو حکمران تھے ان کے سامنے اپنا قرآن لے آئے۔ کن کے سامنے لے آئے؟ حکمرانوں کا پتہ ہے وے نا، اچھا حکمرانوں کے سامنے لے آئے۔ لے آئے، اب جب کھلا قرآن تو اس میں بعض مقام ببال کے بہت سارے مقامات پر رسول اکرم نے یہ حوالے بھی دے دیے تھے کہ یہ آیت کہاں اتری، کس واقعے کے تحت اتری، کس کی شان میں اتری، کس کی مذمت میں اتری۔ غلط سمجھ آئے، کیا یہ کام مولا علی ہی کر سکتے تھے یا کوئی اور بھی کر سکتا تھا؟ یہ سارا علم زیادہ سے زیادہ کن کے پاس تھا کہ وہ یاد رکھیں پورا قرآن بسم اللہ سے لے کے والناس تک، آیت کہاں اتری، کس کے حق میں اتری، کس کے خلاف اتری، کس کی تعریف میں اتری، کس کی مذمت میں اتری، واقعہ کون سا تھا۔ یہ باتیں حضرت علی علیہ السلام کی شان کے لائق تھی نا۔ جب وہ قرآن کھلا تو حکمرانوں کے سامنے کچھ ایسی جگہیں آئیں جو ان کے حق میں نہیں تھیں۔ بات سمجھ آ گئی، اشارہ سمجھ آ گیا نا۔ ایک صلوات پڑھ لو، تو کیا بول اللہ اکبر، یا رسول اللہ، اب آپ خود ہی فیصلہ کریں۔ جب ان کے سامنے وہ قرآن آیا جس کے حاشیے پر، جس کے خاص مقامات پر ان لوگوں کی باتیں یا ان لوگوں کے نام بھی لکھے ہوئے ہوں جن کی مذمت میں قرآن اترا ہو، تو کیا وہ قبول کر لیں گے؟ جیسے آج کل آپ کی تفسیریں اور آپ کے ترجمے جو شیعہ علماء کرتے ہیں وہ دیگر لوگوں کے ہاں قابل قبول نہیں ہوتے۔ تو وہی بات تھی، امیر المومنین کی جو وہ جم شدہ قرآن تھا وہ فقط قرآن کے الفاظ پر مشتمل نہیں تھا، بلکہ اس کے ساتھ جو حوالے تھے تفسیر کے وہ بھی ایک حد تک موجود تھے۔ تو انہوں نے اس کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ تو حضرت نے پھر یہ فرمایا کہ بس اب یہ قرآن تمہیں کبھی نصیب نہیں ہوگا، میرا قرآن یہ میرے وارثوں کے پاس چلتا رہے گا۔ نعرہ
آپ فرمائیے آج وہ نسخہ قرآن کا جو مولا علی نے جمع کیا تھا وہ کہاں ہونا چاہیے؟ کہ تھا کچھ تھوڑا جا میں دماغی حج کی تا کرو نا باواز بلند سلام عاقل وہ ہوتا ہے جس کے لیے اشارہ کافی ہو باواز بلند سلام تو میں جو اس موضوع پر آپ کو متوجہ کر رہا تھا وہ یہ ہے کہ مولا علی تو عالم قرآن تھے، ان کے سینے میں تو سارا کا سارا قرآن کا علم موجود تھا، لیکن حضرت نے ہم تک قرآن پہنچانے کے لیے کس چیز کا سہارا لیا؟ تحریر کا، قلم کا، کتابت کا سہارا لیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کتابت دور تک پہنچاتی ہے اس علم کو یا اس گفتگو کو جو معصوم کی زبان سے برآمد ہوتی ہے. دور تک پہنچاتی ہے، کتنی دور تک؟ قیامت تک. کیوں؟ کہ تحریر لکھی گئی، پھر اسی تحریر کو کسی اور نے نقل کیا، پھر اسی کو کسی اور نے نقل کیا، اور ہر صدی میں ایک سے سو، سو سے دو سو، دو سو سے ہزار نسخے آگے بنتے چلے گئے. اس وقت تک تو قلم سے لکھے گئے نسخے آگے بڑھتے رہے جب تک یہ چھاپنے والی مشینیں وجود میں نہ آئیں. ٹھیک ہے، وہ تو قلم کا ہاتھوں سے لکھا ہوتا تھا نا پرانے زمانے میں. پھر کیا ہوا، جب یہ چھاپنے والی مشینیں وجود میں آ گئیں تو پھر اس کے بعد ہاتھ سے لکھنے والا رواج کم پڑ گیا، اور آگے مشینوں کا جو چھپا ہوا قرآن مجید ہے یا دیگر کتابیں ہیں وہ آگے چل پڑیں. آپ ذرا غور کر سکتے ہیں کہ کوئی ایک زمانہ ایسا بھی ہوگا جب شہر کے ہر گھر میں قرآن کا نسخہ نہیں ہوتا ہوگا، کسی کسی گھر میں ہوتا ہوگا. ذہن کام کر رہا ہے؟ کس گھر میں قرآن کا نسخہ ہوتا ہوگا؟ نہیں، جن کے پاس لکھنے کی طاقت ہوگی، اور وہ بھی پورا قرآن. اگر میں جناب مظہر خدام صاحب کی خدمت میں عرض کروں، بھائی آپ کا فریضہ ہے ایک نسخہ قرآن دا اپنے ہاتھ کے نال بسم اللہ تلے کے ورناس تک لکھ کے مظہر خدام صاحب بھینا دینا سے، یا کوئی تھوڑے جو مشکل ہے یا نہیں؟ 114 صورتیں پوری اپنے ہاتھ کے ساتھ لکھتے ہیں آج کل لوگ؟ نہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ نیک بخت اور سعادت مند ہوتا تھا وہ گھر جس گھر میں ایک نسخہ قرآن کا موجود ہوتا تھا، اس لیے کہ لکھے کوئی تو نسخہ بنے، اور لکھنے والے یا تو ہوتے کم تھے یا ان کے اندر اتنی دلچسپی محبت نہیں ہوتی تھی کہ ہر کوئی اپنا اپنا قرآن لکھے. ٹھیک ہے، تو نتیجہ کیا ہوتا ہوگا کہ اس شہر میں جس گھر میں اپنے ہاتھ سے لکھا ہوا قرآن یا کسی کے ہاتھ کے لکھا ہوا قرآن، مثلا آپ کے دادے نے لکھا تھا وہ آپ کے گھر میں موجود ہوگا، آپ کے باپ نے لکھا آپ کے گھر میں موجود ہوگا، تو وہ نسخہ جس گھر میں ہوتا تھا وہ انتہائی مبارک اور سعادت مند گھر شمار ہوتا تھا جس میں نسخہ قرآن کا موجود ہوتا تھا. آج کل کتنے نسخے ہیں آپ کے گھروں میں؟ ایک ایک گھر میں کتنے کتنے قرآن ہیں؟ اب تو حالت یہ ہو گئی ہے کہ مسجدوں میں قرآن سنبھالے نہیں جاتے، یہ چھاپا مشینوں کی برکت ہے. یہ آپ کثیر تعداد میں چھاپتے ہیں اور آپ ان سب کو اب سنبھالنا بھی آپ کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، لیکن یہ ساری برکت ہے کتابت کی، سیاہی کی. سیاہی سے لکھی جاتی ہے ایک چیز، تو اس لیے سیاہی جس سے پہلی بسم اللہ لکھی گئی ہوگی، سب سے پہلے آخر بسم اللہ لکھی گئی ہوگی نا، وہ پہلی بسم اللہ جو لکھی گئی ہوگی وہ آج یہاں پہنچی ہے یا نہیں؟ جی، وہی بسم اللہ آج ہمارے پاس آئی ہے یا نہیں؟ کس صدقے؟ اس سیاہی کے صدقے، جس سیاہی کے صدقے وہ بسم اللہ لکھی گئی. اب اس لیے علماء معصوم نے فرمایا مداد العلماء
افضل من دماء الشہداء، شہید کا خون بھی اتنے دور تک دین کو نہیں پہنچاتا جتنے دور تک علماء کی سیاہی دین کو پہنچاتا۔ مثلاً حضرت امام خمینی رحمت اللہ علیہ اس دنیا میں ایک منفرد شخصیت ثابت ہوئے، ٹھیک ہے یا نہیں، ایک منفرد شخصیت ثابت ہوئے کہ جنہوں نے مظلوم قسم کے، مغلوب قسم کے دین حق کو غلبہ دینے میں کامیابی حاصل کی۔ ہمیشہ حکومت بے دینوں کے ہاتھ میں رہی اور دیندار بیچارے مغلوب رہے، ایسا ہے یا نہیں؟ جتنی صدیاں امام خمینی سے پہلے گزر گئیں، حکومتیں حق کی رہیں یا نا حق کی رہیں، دو ہی دور آئے جن میں حق حاکم ہوا، ایک حضرت رسالت مآب کا دور، ایک حضرت امیر المومنین کا دور، باقی تو سارے ناحق تھے، خواہ بنی امیہ تھے، خواہ بنی عباس تھے، خواہ مغل تھے، خواہ فاطمیین تھے، خواہ کہیں بھی کوئی حکمران بنتے رہے، خواہ کہ وہ شیعی کیوں نہ ہوں۔ کیا خیال ہے ایران میں شیعہ حکمران رہے یا نہیں؟ لیکن شیعہ حکمران یہ ہے یا تشیع حکمران رہا، یعنی شیعہ مذہب حکمران رہا یا شیعہ افراد حکمران رہے؟ پتہ نہیں میری بات سمجھتے پہ ہو جائے افراد۔ مثلا کیا ہمارے اس ملک کے پاکستان میں شیعہ صدر بھی بنا یا نہیں؟ کون کون؟ نہیں، قزلباش یحییٰ خان، یحییٰ خان قزلباش تھا یا نہیں؟ قزلباش شیعہ ہوتے ہیں یا سنی؟ یہاں آپ کے ملتان میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں قزلباش خاندانی طور پر کیا ہوتے ہیں؟ شیعہ ہوتے ہیں۔ یحییٰ خان بھی پشاور کے خاندان قزلباش کا ایک شخص تھا، وہ چیف آف سٹاف بنا، پھر صدر مملکت بنا، چیف مارشل ہاسپٹل بنا، پاکستان پر اس کی حکومت ہو گئی یا نہیں؟ اب وہ یحییٰ خان کی حکومت تھی یا اس کے مذہب کی حکومت تھی؟ مذہب تو اس نے، وہ اس کو حاکم نہ بنا سکا، تو اپنا ذاتی حکمرانی تو اس نے چلائی لیکن اپنے مذہب کو پاکستان پر غالب نہ کر سکا۔ تو ایسے ہی ہوا حضرت رسالت مآب کے بعد امیر المومنین کے دور کے علاوہ باقی جتنے حکمران ہوئے اس میں مذہب حکمران نہیں رہا۔ امام خمینی نے کیا کیا؟ اب یہ آپ کا فرض ہے نا، آپ بتائیں ذاتی حکمرانی امام خمینی نے قائم کی یا مذہب کی حکمرانی امام خمینی نے، جس کو کہتے ہیں ولایت فقیہ، یعنی ایک مجتہد اعظم کی حکومت۔ مجتہد اعظم کی حکومت اس شخص کی حکومت ہوتی ہے یا اس کے مذہب کی حکومت ہوتی ہے؟ مذہب۔ تو یہ کام امام خمینی نے اپنے دور میں آ کے کیا۔ میں پوچھتا ہوں امام خمینی کو کس نے اس منزل تک پہنچایا؟ علم تھا تو اس منزل تک پہنچے یا بے علمی سے پہنچ گئے؟ علم ان کے پاس کہاں سے آیا؟ کوئی کتابیں انہوں نے پڑھی یا نہیں؟ امام خمینی نے کچھ کتابیں پڑھی تو عالم بنے، ان کے استادوں نے انہیں وہ کتابیں پڑھائیں تو وہ عالم بنے۔ وہ کتابیں کس چیز سے لکھی گئی؟ اب بات سمجھ آئی؟ سمجھانے کے لیے تھوڑی سی مثال دینی پڑتی ہے۔ وہ سیاہیاں جو فرض کیجیے شہید اول نے استعمال کی، وہ سیاہیاں جو سید مرتضیٰ نے استعمال کی، آج آپ کے ہاتھ میں نہج البلاغہ جیسی مقدس کتاب جو کلام امیر المومنین پر مشتمل ہے موجود ہے، اس کو سید رضی نے لکھا نہ، کس چیز سے لکھا؟ پہلا نسخہ جو سید رضی مرحوم نے لکھا سیاہی سے لکھا نا، تو وہ پہلا نسخہ سیاہی سے لکھا گیا، آج وہ کروڑوں نسخوں کی شکل میں تبدیل ہو چکا ہے اور وہ مختلف زبانوں میں چلا گیا ہے، یعنی آپ کے پاس اردو میں موجود ہے، کہیں انگریزی میں ہے، کہیں فرانسیسی میں ہے، کہیں جاپانی میں ہے، کہیں مثلا چینی میں ہے، ہے نا ترجمہ شدہ نہج البلاغہ کے ہر قوم کے پاس موجود۔ وہ ایک نسخہ جو عربی زبان میں امیر المومنین کے کلام کو سید رضی نے جس سیاہی سے لکھا، بتا وہ سیاہی کتنے دور تک نہج البلاغہ کو پہنچا گئی، کلام علی کو پہنچا گئی۔
تو اس سے میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ مداد العلماء افضل من دماء الشہداء، علماء کی سیاہیاں جو علماء ہوں ان کی سیاہیاں شہیدوں کے خون سے بھی افضل ہوتی ہیں. کیوں؟ شہید کا خون بھی دین کو محفوظ کرتا ہے اور علماء کی سیاہی بھی دین کو محفوظ کرتی ہے، لیکن شہید کا خون شاید اتنے دور تک دین کو نہیں پہنچاتا جتنے دور تک علماء کی سیاہی پہنچاتی ہے. تو یہ محفوظ کرنے کا ایک طریقہ تھا، اور اس لیے کہا علم بالقلم. قرآن نے بھی یہ کہا کہ آپ کو اللہ نے علم دیا کس کے ساتھ؟ قلم کے ساتھ. وہ قلم کی تعریف قرآن نے کی یا نہیں کی؟ تو قلم بغیر سیاہی کے یا سیاہی کے؟ جو قلم بغیر سیاہی کے ہو وہ بھی آگے علم پھیلاتا ہے؟ نہیں، وہ تو سادہ ہے، کچھ بھی نہیں. تو اصل بات آ گئی سیاہی پر. تو خداوند تعالیٰ سے دعا کیجئے اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اپنی سیاہیاں اپنی نسلوں تک دین پہنچانے کے لیے استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کیا خیال ہے، ایسی سیاہیوں میں آپ مددگار بھی ہو سکتے ہیں یا نہیں؟ چلو آپ کا اپنا قلم وہ نہ کر سکے، لیکن جس کا قلم وہ علم آگے پہنچا سکتا ہے آپ اس کے مددگار ہو سکتے ہیں یا نہیں؟ اس کا تعاون کر سکتے ہیں یا نہیں؟ اسی لیے فرمایا گیا ایک طالب علم کی ٹوٹی ہوئی قلم سے امداد کرنا. بات سمجھ آ گئی آپ کو؟ تو آپ تو ماشاءاللہ جس شہر میں بستے ہیں وہاں تو کام ہی سارا یہی ہو رہا ہے. بابا سے بلند صلوات پڑھی. بلکہ میں آپ سے یہ بھی عرض کر کے بات کو آگے بڑھاؤں کہ جتنے علماء آپ کے ہاں مجلسیں پڑھنے کے لیے آتے ہیں، اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ نے شیعیانی کی آبادی کو ایک ایسی آبادی بنایا ہے جہاں کم از کم پاکستان کے سب سے بہترین علماء آ کر پڑھتے ہیں اور آپ ان کے علم سے فیض یاب. یہ گل ٹھیک ہے؟ شکر ادا کرتے ہو کس یا نہیں؟ جو شکر ادا کرنا چاہتا ہے باواز بلند صلوات. وہ جو علماء آپ کو آ کے پڑھ کے سناتے ہیں اور تقریریں کرتے ہیں، انہوں نے علم کہاں سے لیا ہوتا ہے؟ آخر کتابوں سے. بے شک استادوں سے لیا ہوگا، لیکن استاد بھی تو کتاب کا وسیلہ استعمال کرتا ہے نا. تو کتابوں کے ذریعہ وہ بنتے ہیں عالم. وہ کتابیں کس چیزوں سے لکھی جاتی ہیں؟ بات سمجھ آ گئی. اب آپ کسی کو علامہ کہیں، حجت الاسلام کہیں، آیت اللہ کہیں، جو کچھ بھی کہیں، بے شک کہیں، اس لیے کہ اس کی جتنی عزت کریں اتنی بہتر، لیکن ذرا اس سیاہی کو بھی تو نہ بھولیے نا جس نے اس کو علامہ بنایا ہے. اس سیاہی کو بھی تو نہیں تاکہ نسیاں کے حوالے کرنا چاہیے جس نے اسے آیت اللہ العظمیٰ الامام الخمینی بنایا ہے، یا آیت اللہ سیستانی بنایا ہے، یا یہ کتابیں بنائی ہیں. تو یہ بھی آپ ہی کی طرح عام بندے ہوتے ہیں پہلے، لیکن پھر جب علم کی دنیا میں داخل ہوتے ہیں اور ان سیاہیوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں جو ان کے بزرگان نے تا اول از آخر ان سیاہیوں کو پھیلایا ہوتا ہے، اور اس سے پھر وہ استفادہ کرتے ہیں. ابھی تو وہ اپنے علم میں سے تھوڑا سا علم آپ تک پہنچاتے ہیں جتنا ان کو کوئی آگے سننے والا بہتر اور پڑھنے والا افضل ملتا ہے، اتنی اپنی دقیق تحقیق اس کے سامنے روشن کرتے ہیں. مثلاً باب جو آیت اللہ سیستانی ایک درس خارج دیتے ہوں گے وہ اور ہوتا ہوگا، اور جو عوام کے سامنے گفتگو ہوتی ہے وہ، اور عوام کے سامنے گفتگو ہے میں تردی دیکھو تردی کا، تو وہ تو سرسری باتیں ہوتی ہیں. لیکن جب وہ اپنے ان شاگردوں میں بیٹھتے ہوتے ہیں کہ جو ان کے اصلی اور اول نمبر کے شاگرد ہوتے ہیں، وہاں دراصل وہ اپنے علم کی حقیقت کو روشن کرتے ہیں، اور اس طرح پھر علم جو ہے وہ آگے بڑھتا چلا جاتا ہے. خداوند تعالیٰ آپ سب کو اس سے فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے. باواز بلند صلوات.
تو اب میں عرض کر رہا تھا کہ ماہ مبارک بھی اسی طرح ہے کہ اللہ نے ماہ رمضان آپ کو ہر سال عطا فرمایا ہے، اور ایک ایک ماہ رمضان ہمیں کئی کئی زندگیوں کے برابر بنا سکتا ہے. یعنی وہ یاد ہے آپ کو کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی شب عاشور جب آپ نے اپنا چراغ بجھایا تھا اور اپنے جانساروں سے کہا تھا کہ جس کو زندگی سے محبت ہے وہ جانا چاہتا ہے تو بے شک چلا جائے، تو اس میں سے ایک شخص نے جواب میں یہ جملہ کہا تھا جو تاریخ میں موجود ہے کہ مولا اگر مجھے ایک مرتبہ زندگی ملے پھر وہ ختم ہو جائے، پھر ملے، پھر ختم ہو جائے، پھر ملے، 70 مرتبہ مجھے بار بار زندگی ملے اور ہر زندگی آپ کے قدموں پہ نثار کرنا پڑے تو میں نثار پہ نثار تو ہوتا رہوں گا لیکن آپ کو چھوڑ کر. اب آپ نے سمجھا نا کہ زندگی کی قیمت کیا ہے، اگر وہ مشن امام حسین پہ صرف ہو جائے تو اس سے بڑھ کر اور کوئی زندگی قیمتی نہیں. تو اسی طرح ماہ رمضان جو آتا ہے آپ کی زندگی میں وہ آپ کی زندگی کی قیمت میں اضافہ کرتا ہے یا کمی کرتا ہے؟ کس کی زندگی میں؟ جو آرام سے کھائے پیے ڈکار لے اور روزے کی پرواہ نہ کرے، ماہ رمضان کی عبادات سے کوئی فیض نہ پائے اور ماہ رمضان بھی اسی طرح گزار دے جس طرح کے باقی مہینے گزارتا ہے، نہ اسے پتہ ہو کہ کون سا مہینہ ہے، اس کی شان کیا ہے، اس کے فرائض کیا ہیں، اس کے واجبات کیا ہیں، اس کے محرمات کیا ہیں، اس کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، بالکل چٹ فی السماوات والارض ہو تو کیا اس کو بھی ماہ رمضان کو فائدہ دے گا؟ بلکہ اس کے لیے تو ماہ رمضان عذاب بنے گا. دیکھیے نا، اب میں آپ کو تھوڑا تھوڑا توجہ دلاتا ہوں. اگر ایک بندہ ایک دن روزہ نہ رکھے، آپ تو اس کا کفارہ پوچھتے ہیں نا کہ اس کا کفارہ کتنا ہے، اس کی قضا ہے یا نہیں ہے، وہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ ایک روزے کے بدلے ایک قضا اور ایک روزے کے بدلے کفارے میں کتنے روزے، 60 روزے، یہ تو ہے. لیکن وہ جو شرعی حدود و تعزیرات ہیں، سزائیں، کیا روزہ جان بوجھ کر نہ رکھنے والوں کی کوئی شرعی سزا بھی ہے؟ توجہ ہے، یہ شرعی سزاؤں کی طرح متوجہ کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ حکومت اسلام کی نہیں ہے، حکومت مذہب کی نہیں ہے. آج اگر مذہب کی حکومت ہو، دین کی حکومت ہو، یعنی شریعت باقاعدہ اپنا حکومت کر رہی ہو، تو جو بندہ جان بوجھ کر روزہ نہ رکھے اور پکڑا جائے، اس کو کوئی شریعت سزا بھی دے گی یا نہیں؟ کیا اس نے کوئی فعل حرام کیا ہے یا نہیں، گناہ صغیرہ کیا ہے یا گناہ کبیرہ؟ جان بوجھ کر روزہ نہ رکھنے والا یا روزہ رکھ کر جان بوجھ کر توڑنے والا، یہ مجرم ہے شریعت کا یا نہیں؟ تو اس مجرم کی کوئی شرعی سزا بھی ہونی چاہیے یا نہیں؟ جوئے والے کی سزا ہے روزہ توڑنے والے کی؟ نہ ہو یا ہونی چاہیے؟ آپ کا ذہن کیا کہہ رہا ہے؟ ہونی چاہیے. اب پتہ ہے آپ کو کہ شریعت کی سزا کیا ہے؟ روزہ نہ رکھنے والے کی حکومت اسلامی میں شرعی حد کی سزا کیا ہے؟ اب سن لو، ایک مرتبہ پکڑا جائے گا قاضی وقت، یعنی جو اس علاقے کا قاضی ہے، قاضی کسے کہتے ہیں، جج، ٹھیک ہے نا، عدالت، وہ اسے کچھ کوڑوں کی سزا دے گی. وہ قاضی شریف پر ہے، ٹھیک ہے، 80 کوڑے مروائے، 100 کوڑے مروائے اس کو. اچھا، پھر یہی بندہ دوبارہ روزہ نہ رکھنے کے جرم میں پکڑا گیا، ایسا بھی ہو سکتا ہے یا نہیں؟ پھر بھی اسے سزا ملے گی. پھر یہی بندہ تیسری مرتبہ روزہ توڑنے کے جرم میں پکڑا گیا، پھر تیسری مرتبہ سزا ملے گی. اگر چوتھی مرتبہ پکڑا گیا تو سزا سزائے بہت ہے. منیسو کیوں نہیں، آپ تعجب سے کیوں بیٹھ گئے؟ اس لیے کہ یہ مسائل آپ کے سامنے بیان نہیں کیے گئے، آپ کو نہ بتائے گئے نہ آپ نے سنے، کیونکہ تم تو کھڑے ہو کفارے تھے، تو کفارے دے وچ بھی 60 روزے کوئی نہ 60 مسکین. مجھے بتاؤ آج تک جن لوگوں نے کفارہ دیا ہے روزے کا، کوئی یاد ہے آپ کو کسی نے ایک روزے کے بدلے 60 روزے رکھے ہو؟
कोई बंदा याद है वे? अपनी बस्ती में, अपने कुर्ब जवार में जी खाना ले तो वही मुश्किल नाल लाभ पोसे जी जी मुसलसल। वो तो मैं कह अगला सवाल ये पे कर देता हूँ, अगर 30 रोजे जान बूझ कर बंदा ना रखे तो फी रोजा कितने रोजे? 60, 60 जरबे 30 1800, साल कितने दिनों का होता है? 1800 रोजों के लिए कितने साल चाहिए? एक माह रमजान के बदले कितने साल बराबर मुसलसल? ये अजीज मुझे मुतवज्जे कर रहे हैं कि उसमें आप लफ्ज मुसलसल को भी बढ़ाएं, मैं मुसलसल को बढ़ा देता हूं। अब कितने साल मुसलसल रोजा रखे तब जाके वो एक माह रमजान के बदले को देगा? तो जो हो रही है, अच्छा ये तो हो गई माह रमजान की कदर न करने वाला, महराम की इज्जत न करने वाला। इज्जत न करने वाला ये नहीं है कि चुम्मे ना माह रमजान को, क्या ना करे, माह रमजान का रोजा ना रखे, तोड़ दे, हो सेहतमंद, उजर भी उसके पास कोई ना हो, और जानबूझ कर नवाब साहब, ये नवाब साहब रोज ज्यादा रखें दे नहीं रखें दे, ये थोड़े नवाब साहब, ये वड्डे नवाब जड़े होने, हाँ वड्डे लोग है ना, ये वड्डे लोग आसन खबर कपोसन खबर उठन के वेले वाले लगसी ना नकीरैन शुरू थी सन, ये वड्डे लोग समझ आ, बात समझ आई है। अल्लाह करे आपको अल्लाह ऐसा वड्डा होने से बचाए जो इस दुआ को कबूल करवाना चाहता है बाबा से बुलंद सलावत। अजीज़ा ने मन ये हुक्म इलाही है, और मैंने आपको बता दिया कि चौथी मर्तबा एक ही जुर्म की सजा पाने वाला, शरीयत इस्लामिया में एक जुर्म की सजा एक मर्तबा, फिर दूसरी मर्तबा, फिर तीसरी मर्तबा तक तो इस्लाम उसे कोड़े वोड़े की सजा देता है, लेकिन जब चौथी मर्तबा उसी जुर्म में गिरफ्तार होगा तो अब उसकी कोड़े की सजा नहीं होगी बल्कि क्या होगी? सजाए मौत। अगर इस्लाम नाफिज हो तो कितने बंदे सजा मौत पाएंगे? हमें सोचना चाहिए ना, आखिर तस्वीर के दोनों रुख होते हैं, एक है माह रमजान के फजाइल करो, एक है माह रमजान की कदर न करने वाले की सजा करो। इस्लाम में दोनों बातें हैं, जन्नत के साथ जहन्नम भी है या फकत जन्नत ही जन्नत है? आप कुरान को पढ़ें तो यकीनन आपको तवज्जो हो जाएगी कि जहां जन्नत की आयत आती है साथ ही फौरन जहन्नम की आयत शुरू हो जाती है, जहन्नम की आयत आती है साथ ही जन्नत की आयत शुरू हो जाती है। क्यों? कुरान का तरीक़ाकार यही है कि वो अगर जज़ा बताता है तो साथ फौरन सज़ा भी बताता है, ताकि लोग इस्लाम के आकाम की हकीकत और उसकी अजमत और अहमियत की तरफ मुतवज्जे हों। बवाज़े बुलंद सलावा। बस मैं आपकी बात को, आपको ज़हमत को लंबा ना करूँ, आज फकत इतनी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि माह रमज़ान के दोनों पहलुओं की तरफ मुतवज्जे होना चाहिए या नहीं, यानी उसमें हमने कितना सवाब कमाना है वो भी उसकी तरफ मुतवज्जे होना चाहिए। और मैं कल भी जुमे की मजलिस में कह रहा था कि सवाब के एतबार से माह रमज़ान सेल लगाता है, सेल तक तो हमें ज़्यादा बेहतर जान दो, जहाँ सेल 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 का बोर्ड लगा हुआ होता है उसमें क्या हो रहा होता है भाई, कीमती चीज़ आज तुम्हें सस्ते नर्ख पर, आधे नर्ख पर या चौथाई नर्ख पर मिलेगी, यही होता है ना। तो इससे भी ज़्यादा अगर कुछ सेल का तसव्वुर हो सकता है सवाब कमाने के लिए, तो अल्लाह ने उसके लिए माह रमज़ान बनाया है। अब ये कोई थोड़ी, मैं तो कल उस दिन भी एक मिसाल दे गया, आप देखिए कि एक आयत कुरान की पूरे ख़त्म कुरान का सवाब, ठीक है ना, अगर आप पूरा ख़त्म कुरान माह रमज़ान में कर लेते हैं तो एक आयत के बदले एक ख़त्म, 6666 आयत के बदले
آپ نے ایک ختم قرآن کیا تو اللہ نے آپ کے نامہ اعمال میں 6666، اگر اس فگرز کو مان لیا جائے تو 6666 ختم کا ثواب آپ کے نامہ اعمال میں ماہ رمضان کی وجہ سے داخل ہو گیا۔ سیل ہے یا نہیں ہے؟ آپ سو گئے، فرشتے آپ کی تسبیح لکھ رہے ہیں، نومکم فی عبادہ و انفاسکم تسبیح، یہ دو جملے ہیں، ان کو ذرا سمجھ لیں، آپ سمجھ چکے ہیں۔ آپ کی نیند ماہ رمضان میں عبادت ہے اور آپ کی سانسیں ماہ رمضان میں تسبیح ہیں۔ اب آپ بیٹھے ہیں نا اور آپ تو سانس لے رہے ہیں یا نہیں؟ سانس لے رہے ہیں، ایسے ہی سمجھے جیسے آپ کے ہاتھ میں تسبیح ہے اور آپ سبحان اللہ پڑھ رہے ہیں۔ ہر سانس آپ کی تسبیح ہے، اور یہ نہیں ہے کہ آپ جاگ رہے ہو تو تسبیح اور سو رہے ہو تو نہیں۔ ماہ رمضان میں ہر سانس آپ کا تسبیح ہے، اگر آپ کے دل میں ماہ رمضان کی قدر ہے اور آپ ماہ رمضان کی بیزتی نہیں کر رہے۔ تو کیا خیال ہے، سیل ہوئی یا نہ ہوئی؟ ہم تو مسا اوقات بی بی طاہرہ کی تسبیح، تسبیح زہرا ایک مرتبہ پڑھ کے نماز کے بعد دوسری مرتبہ پڑھنا اپنے لیے مشکل سمجھتے ہیں۔ ایک والی تسبیح پڑھ گئے دے ہو، والدو جی پڑھ دے ہو، ایک پڑھ گئی مطمئن تھی گئے ہو، لیکن اگر آپ اسی تسبیح زہرا کو ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھیں، اجر بڑھے گا یا نہیں؟ اور ماہ رمضان میں آپ نہ پڑھیں پھر بھی آپ کی تسبیح جاری ہے۔ تو میں اس لیے مثال دے رہا ہوں، ماہ رمضان میں سیل لگتی ہے ثواب کی یا نہیں؟ لگ گئی نا، اب جس جو کما رہا ہے وہ باواز بلند صلوات پڑھے۔ اچھا ثواب کسے کہتے ہیں؟ ثواب کے نیچے ہے، دوسرے الفاظ میں ثواب جنت ہے۔ اگر لفظ ثواب کا دوسرا سادہ ترجمہ کرنا ہے تو ثواب کیا ہے؟ جنت۔ یعنی اس لیے کہ آپ کو جتنا اجر ملے گا وہ آپ وصول کہاں کریں گے، یعنی آپ کے اکاؤنٹ میں ثواب ڈالا جا رہا ہے۔ یعنی کیا ڈالا جا رہا ہے؟ وہ چیزیں ڈالی جا رہی ہیں جو آپ نے جنت میں کیش کرانی ہے۔ آپ کے اب بینک اکاؤنٹ کھلا ہوا ہے اللہ کی بارگاہ میں، اور اس میں آپ کی ساری عبادات، تسبیحات اور یہ سارے ثواب کی باتیں جمع ہو رہی ہیں، اور آپ کو ملے گی کب؟ جب آپ جنت میں جائیں گے۔ جنت کا پروگرام کتنے عرصے کا ہے؟ ہمیشہ کا ہے۔ اب دیکھیے کہ آپ کا ثواب وہاں آپ کو ہمیشہ کیش کرنے کا حق ہوگا، اور کبھی بھی وہ ختم نہیں ہوگا۔ یہ ہے ماہ رمضان کی فضیلت اور اس کا مثبت اور جو نورانی پہلو ہے وہ۔ اب ذرا دوسری طرف آئیے، ماہ رمضان میں جہنم سے بچنے کا بھی کوئی پروگرام ہونا چاہیے یا نہیں؟ اب میں ذرا تھوڑا سا آپ کو متوجہ کروں گا، جو بندہ کافر ہے وہ کتنے عرصے کے لیے جنت جائے گا؟ جو بندہ مشرک ہے یا جو بندہ منافق ہے؟ کافر، مشرک اور منافق، یہ تینوں مومن نہیں ہوتے نا۔ جو کافر ہے وہ مومن نہیں ہے، جو مشرک ہے وہ مومن نہیں ہے، اور جو منافق ہے وہ مومن نہیں ہے۔ یہ تین قسم کے بندے بوقت موت جو کافر ہو کے مرا، مشرک ہو کے مرا۔ اب ذرا میں کیا کروں، بات سمجھانے کے لیے پھر مجھے آگے بڑھنا پڑتا ہے۔ کافر تو وہ ہے جو مثلا نہ اللہ کو مانے نہ رسول کو مانے، رسول کی رسالت کا کلمہ ہی نہ پڑھے۔ توجہ ہو رہی ہے؟ کیا ایسا ہو سکتا ہے ایک بندہ رسول کی رسالت کا کلمہ پڑھ کے بھی مشرک ہو؟ میں آپ کو سمجھانے کے لیے، آپ ماشاءاللہ میری کلاس کے اچھے طالب علم ہیں آپ، تو آپ سے میں یہ پوچھ رہا ہوں، ایک بندہ کیا کر کے کلمہ طیبہ
پڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی پڑھتا ہے، محمد رسول اللہ بھی پڑھتا ہے، حتیٰ کہ اگر ناراض نہ ہو علی ولی اللہ بھی پڑھتا ہے. کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ان تینوں کلمات کو پڑھ کے بھی وہ مشرک ہو؟ کب ہوگا؟ جب وہ شرک کا کوئی عقیدہ رکھے گا. کسی بھی عقیدے کو جو جس کو اسلام نے یا دین نے شرک کہا ہے وہ اس کے دل میں ہو. مثلا اگر کوئی ائمہ خدا کو اپنا رب مانے، اپنا خالق مانے، اپنا رازق مانے، کائنات کا رب مانے، آیا وہ لا الہ الا اللہ پڑھ رہا ہے یا نہیں؟ محمد رسول اللہ پڑھ رہا ہے یا نہیں؟ علی ولی اللہ پڑھ رہا ہے یا نہیں؟ پڑھ رہا ہے، روزانہ اذانیں دے رہا ہے، بلکہ شاید وہ کسی مسجد کا مؤذن بھی ہو اور اس میں وہ کہے اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان امیر المومنین علی ولی اللہ، ساری شہادتیں اس نے دی یا نہیں؟ لیکن اس کے باوجود وہ ائمہ خدا کو رب مانتا ہے اپنا. اب بتائیے یہ شرک ہوا یا نہیں؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے ہاں رجسٹر میں وہ مشرک ہے، اپنے آپ کو مومن سمجھتا ہے. ہم بھی اسے شاید مومن سمجھتے ہوں کیونکہ ہم تو روز اس کی اذان سنتے ہیں، ولی اللہ کی اذان دیتا ہے، لیکن اس کا عقیدہ چونکہ خراب ہے. جہاں اسے توحید پر ماننا چاہیے وہاں وہ شرک کو اپنا عقیدہ بنائے ہوئے ہے. اب بتائیے اللہ اسے اس کی توحید کو کیا کرے گا، اس کی رسالت کے عقیدے کو کی کلمے کو کیا کرے گا، اس کے ولایت کے کلمے کو کیا کرے گا، جب تو اس کے دل میں عقیدہ شرک کا ہے. یہ جو لفظ نصیری ہے یہ کیا ہے؟ سنتے رہتے ہو نصیری، کون ہوتا ہے نصیری؟ نہیں مشرک، اس کا عقیدہ کیا ہوتا ہے کہ آپ اسے شرک کہتے ہیں؟ وہ کہتا ہے علی اللہ ہے. وہ کیا کہتا ہے؟ اللہ کوئی علیحدہ ذات نہیں ہے، علی ہی اللہ ہے. آپ ہی کے ایک نوجوان میرے پاس آئے اور انہوں نے مجھ سے ایک مسئلہ پوچھا، کیونکہ آپ کے اندر رہتا ہوں اس لیے بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جو میں آپ کو آپ ہی کے حوالے سے بیان کر دیتا ہوں. آپ کا ایک نوجوان کسی اسماعیلی شش امامی کے دکان میں ملازم تھا. تو جو ہوئی ہے نا، آپ کے اسماعیلی یہاں ہیں، شش امامی یہاں ہیں. یہ کیا تھا؟ مزدور تھا بیچارہ، اس کی دکان پر ملازم تھا، سیل مین ہو یا اس قسم کا کوئی ملازم تھا. میرے پاس آ کے مسئلہ پوچھتا ہے، کہتا ہے قبلہ میں اس کے پاس ملازم رہا ہوں، اب بھی ہوں. ایک دن میری اس سے گفتگو چلی تو وہ مجھے کہنے لگا کہ اللہ اور علی میں کوئی فرق نہیں ہے. جی کون تھا؟ اسماعیلی شش امامی جسے آپ کہتے ہیں. بھائی وہ کہتا ہے مجھے جی اللہ اور علی میں فرق تو کوئی نہیں، وہی اللہ ہے وہی علی ہے. اب واضح وہ آپ کے ہاں تربیت یافتہ نوجوان تھا، اس کے پاس اتنی گمراہی تو نہیں تھی جتنی وہ اس کے ساتھ. وہ کہہ رہا تھا کہ وہ میں تو سمجھتا تھا بھائی یہ چھ اماموں کو مانتے ہیں، باقی چھ کو نہیں مانتے ہیں، اس لیے شش امامی ہے جیسے عام طور پر مشہور ہے. لیکن جب اس کے ساتھ گفتگو ہوئی تو اس نے یہ بات کر لی کہ اللہ وہی ہے وہی علی ہے. سنتے بیٹھے ہو؟ اب قبلہ مجھے بتائیے کہ میں اس کے ہاں کھڑوں یا نہ کھڑوں؟ آخر میں اس کی دکان پہ رہتا ہوں، کھانا پینا رہنا سہنا چائے بوتل پانی یہ سارا چلتا ہے، تو اب وہ تو یہ مانتا ہے. سنتے بیٹھے ہو؟ اب میں اسے کیا کہوں؟ اور فتویٰ تو سے کہہ دو. تو میں اسے کیا کہوں؟ جو اللہ کو علی مانتا ہے یا علی کو اللہ مانتا ہے وہ پاک ہے یا نجس ہے؟ ٹھیک ہوئی. اب جب نجس ہے تو اس کی دکان پہ رہتا ہے، یا تو اس کے ساتھ ایسا سلوک کر جیسے کسی نجس کے ساتھ بندہ رہتا ہو، تو یہ راہ سے تو ہوتا تھا کھلے مریضی، تو اس کا نوکر ہے تو اس کے ساتھ گزارا نہیں کر سکے گا. لہذا آپ خود فیصلہ کر، زندگی
تیری وہاں اگر مشکل میں ہے تو پھر کوئی اور روزی کا راستہ ڈھونڈ. بات سمجھ آئی؟ اب میں آپ کو اور زیادہ واضح کر دیتا ہوں. میں گیا دار السلام جو تنزانیہ افریقہ کے ملک کا ایک کیپٹل ہے یعنی دار الخلافت ہے. میں وہاں ایک عشرہ سفر پڑھنے کے لیے گیا. وہاں جو مجھے مکان دیا گیا رہائش کے لیے اس کے ساتھ ایک اور بوڑھے کا مکان تھا. وہ بوڑھا تھا خاصا ضعیف العمر تھا اور جب فارغ ہوتے تھے تو وہ میرے پاس گپ شپ کے لیے آ بیٹھتا تھا. اس نے مجھے قصہ سنایا. کہنے لگا کہ ہم آج تو دار السلام میں رہتے ہیں, ایک دو نسلیں پہلے ہم ایک اور جزیرے میں تھے جس جزیرے کا نام ہے جزیرہ زنجبار. سنتے نہ دیو جزیرہ زنجبار دنا کی تو سنے ہوئے بی بی فضا دے حوالے کا ایسا ہے نا. سن رکھا ہے نا آپ سب نے. تو سا تو حالی جزیرہ زنجبار سنی ہوتے ہو. میں دیکھا ہے بلکہ میں نے وہاں ایک نماز بھی پڑھی کیونکہ ہمارا جہاز جو دار السلام دبئی سے جا رہا تھا وہ جزیرہ زنجبار میں وہ لینڈ کیا اس نے. اے جیسے مثلا کراچی جہاز جا رہا ہو تو کراچی سے لاہور ہو اور درمیان میں ملتان میں اتر کے پھر کراچی چلے جاتے ہیں, ایسے ہی درمیان میں جزیرہ زنجبار آئے. اس وقت اتفاق نماز ظہرین کا ٹائم تھا. میں جہاز میں نماز ظہرین نہیں پڑھ رہا تھا, مجھے پتا تھا کہ جہاز اترنا ہے. تو باوضو میں ہو گیا تھا, میں وہاں سے اترا سیڑھی کے ساتھ کھڑے ہو کر میں نے اپنا مصلی بچھایا, نماز ظہرین میں نے پڑھی اور پھر جہاز پہ چڑھ گیا. تب ہون سمجھ آئی؟ یہ امام حسین کی برکت ہے. یہ امام حسین دے نوکر پتری کتنے کتنے بدے. اچھا اچھا جی, وہ مجھے اب وہ بوڑھا جس کی بات میں کر رہا ہوں وہ کہتا ہے کہ ہم پہلے جزیرہ زنجبار میں رہتے تھے اور وہ میرے دادے کا زمانہ تھا اور ہم پہلے اسماعیلی تھے. اس زمانے میں ہم کیا تھے؟ اسماعیلی تھے. یہ تو میرا دادا شیعہ ہوا, اسناشری ہوا. دادے کا زمانہ تھا تو جو ان کا اس وقت کا امام تھا, کن کا؟ اسماعیلیوں کا. وہ امام غائب کو مانتے ہیں یا امام حاضر کو مانتے ہیں؟ وہ امام غائب کے قائل نہیں ہے. جیسے آپ اپنے امام کو غائب مانتے ہیں وہ اس امام غائب کے اوپر ایمان نہیں رکھتے, وہ اپنے امام حاضر کو مانتے ہیں. ان کا اس زمانے کا ایک امام تھا, اس نے میرا جو دادا تھا وہ اپنے اس جزیرے زنجبار کی جتنی آبادی ہماری تھی ان کا سربراہ تھا, جسے وہ اپنی زبان میں کہتے ہیں مکھی. وہ کیا تھا؟ اپنی قوم کا مکھی تھا. تو اس زمانے میں جو اس وقت کا امام تھا اسماعیلیوں کا وہ ایک آرڈر بھیجتا ہے, فرمان جاری کرتا ہے. کس کے نام؟ اپنے ماننے والوں کے نام. بھیجا کس کے پاس؟ ان کے سربراہ کے پاس, وہ مکھی کے پاس. وہ خط آتا ہے, وہ اسے مکھی پڑھتا ہے. وہ کہتا ہے کہ اس میں لکھا ہوا تھا میرے چند احکام ہیں, ان پر تم سب عمل کرو. پہلا یہ کہ قرآن مجید کی تلاوت چھوڑ دو, نماز پڑھنا چھوڑ دو, روزہ رکھنا چھوڑ دو, حج کرنا چھوڑ دو, زکوٰۃ دینا چھوڑ دو. سنتے بیٹھے ہو؟ قرآن مجید کی تلاوت کی جگہ یہ باتیں ہیں یہ پڑھو, نماز کی بجائے نماز نہ پڑھو یہ پیٹھیاں پڑھو, حج نہ جایا کرو. تو جو ہو رہی ہے, زکوٰۃ کی بجائے اتنے پیسے مرکز کو داخل کیا کرو. اب یہ سارے جو اسلام کے بنیادی اراکین ہیں, احکام ہیں, وہ ہر ایک کو اس نے متبادل بنا دیا. یہ کرو یہ چھوڑ دو, یہ کرو یہ چھوڑ دو, یہ کرو یہ چھوڑ دو, یہ کرو. اب وہ کہتا ہے مکھی میرا آخر پرانے زمانے کا نیک بندہ تھا, نماز کی جیسے بندوں کو عادت ہوتی ہے, قرآن کی عادت ہوتی ہے, روزے کی عادت ہوتی ہے, حاجی بنتے ہیں, سب کچھ ہوتا ہے, اور وہ کوئی غریب لوگ بھی نہیں تھے, اچھے خاصے پیسے والے مالدار لوگ ہوتے ہیں یہ. تو یہ میں حیران ہو گیا, باب میں اپنے امام کے حکم کی عدولی کروں یا امام کے حکم کی تابعداری کروں؟
تو جو رہی ہے آپ کو اپنے امام کا حکم ہو آپ کیا کریں گے؟ اب ان کے امام کا انہیں یہ حکم آ گیا، وہ بڑا پریشان ہوا، میرا دادا مکھی پریشان ہو گیا، اس نے اپنی قوم کے معززین کا اجلاس بلایا، میٹنگ بلائی، آؤ بھائی اس پہ مشورہ کریں کہ یہ اب ہم کیا کریں، یہ آرڈر جو آ گیا ہے یہ کوئی معمولی قسم کا فرمان نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے سابقہ دین کی طریقے کو چھوڑ دیں اور نیا انداز جو ہے وہ شروع کر دیں۔ اجلاس بلایا، سب نے بیٹھ کر سر جوڑا، فیصلہ، پھر نوبت پہنچی کہ اب ہم کیا کریں، بالآخر ہم سب کا فیصلہ یہ ہوا کہ یہ حکم امام کا ایسا ہے جو اسلام کی بنیادوں کے خلاف ہے، لہذا ہم اسماعیلیت کو چھوڑ دیں اور اثنا عشری ہو جائیں۔ یعنی وہ واپس اہل سنت کی طرف بھی نہیں جا سکتے تھے، کیونکہ آخر امامت کو تو مانتے تھے، چھ اماموں کی امامت کو تو وہ مانتے تھے، اب جو چھ اماموں کی امامت کو مانے اور وہ آخر میں فیصلہ یہ کرے یہ سارے امام غلط ہیں، یہ تو بات بڑی مشکل ہے۔ تو اس لیے ہم نے سارا غور و خوض کرنے کے بعد امام کے فرمان کو چھوڑا، اس کی امامت کو چھوڑا، اسماعیلیت کو چھوڑا، اور ہم سب نے فیصلہ کیا کہ اب ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں مگر یہ کہ ہم بارہ امامی ہو جائیں۔ اس وقت سے ہم بارہ امامی ہیں، ہم شیعہ اثنا عشریہ ہیں، یہ وہ خوجے ہیں، وہ جو آپ عام طور پڑھتے ہیں خوجہ اثنا عشری، کراچی میں بھی ہوتے ہیں اور ہر بڑے شہر میں ان کا، اچھے بڑے تاجر ہیں، ہوا بحری جہازوں کی تجارت کرتے ہیں۔ اے رسو بھی تاڑی جو کوئی تاجر اگر جاپان تو ایک پورا بحری جہاز منگاوے فرجانا چوکھے پیسے لگ سن، کاروبار بھی بیٹھے ہو نا، یہ ایک سودا کتنے کا ہوگا؟ پورا بحری جہاز، بحری جہاز آپ جانتے ہیں شیعہ مانی جتنا شہر ہے، ٹھیک ہے، اس میں کتنے ہزار فریج آئیں گے، اور ہر فریج اگر وہ کم از کم 20,000 کا بھی ہوا تو ان کئی ہزار فریجوں کی کا سودا کتنے کا بنے گا؟ یہ ایسے تاجر ہیں، سنتے بیٹھے ہو۔ یعنی مجھے یاد ہے میں دبئی میں تھا، میرے اوپر وقت بہت سارے گزرے ہوئے ہیں، دبئی میں تھا تو جو ہماری اس جن اس انہی کی امام بارگاہ میں میں چیل ماہ رمضان پڑھا رہا تھا، یہی میں نے آپ کو عرض کیا، تو اس کا جو صدر تھا وہ ایک دن مجھے اپنے گھر مہمان لے گیا، تو اس نے مجھے دکھایا کہ یہ فوٹو دکھایا، یہ بحری جہاز میں نے چند دن پہلے خریدا ہے۔ آپ جانتے ہیں گوکل کو، گوکل نام آپ کو یاد ہوگا، وہ بندہ بحری جہاز کرائے پہ چلانے والا کاروبار کرتا تھا، مصطفیٰ گوکل، شیعہ اثنا عشری ہے، اور حیران میں اس وقت ہوا جب وہی مصطفیٰ گوکل، میں کراچی میں کچھ افراد شہید ہوئے تھے، ایک مسجد میں بلاسٹ ہوئی تھی اور ان کے خاندان کے کچھ لوگ شہید ہوئے تھے، انہوں نے مجھے کنخانی کے لیے بلایا، میں جو وہاں گیا تو مصطفیٰ گوکل بذات خود بنفس نفیس لاؤڈ اسپیکر پر بیٹھا قرآن مجید کی تلاوت لوگوں کو سنا رہا تھا۔ سمجھ آ رہی ہے بات؟ وہ آپ کے اس مدرسے میں بھی آ چکا ہے اور ہمارے ساتھ اس کا وزٹ بھی ہو چکا ہے۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ یہ پہلے کیا تھے، کیا تھے، ستے پہ ہو جاگتے پہ ہو، اسماعیلی تھے، اسماعیلیت کو چھوڑا، انہوں نے کیا ہو گئے، اثنا عشری ہو گئے۔ بات سمجھ آ گئی میری؟ تو میں یہ آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ کس طرح حق آپ کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ خیر، تو میں پوچھ رہا ہوں کہ جہنم سے بچنا بھی ضروری ہے یا فقط جنت کمانا ضروری ہے؟ اچھا، کافر کتنے عرصے کے لیے جہنم جائے گا، مشرک، منافق، ہمیشہ کے لیے۔ اب آ جائیے مومن پر، مومن بھی ہمیشہ کے لیے جنت جائے گا یا کچھ عرصے کے لیے جہنم بھی جا سکتا ہے؟
हम सारे मोमिन बैठे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जो जो मोमिन है नारे हैदरी, ठीक है। आप अपने अकीदे के एतबार से अल्हम्दुलिल्लाह मोमिन हैं, आपके अंदर शिर्क का जरासीम दाखिल नहीं किए गए। अगर कहीं दाखिल करने की कोशिश की थी है तो असू अगू रोकी बैठे या नहीं रोकी बैठे, इसके बावजूद भी अगर कोई अपने अंदर शिर्क रखे हुए है तो मैं जामिन नहीं हूँ। मेरी आपके सामने है ज़िंदगी गुजर गई, अब मैं 70 साल से अबव हो चुका हूँ और मैंने अपनी ज़िंदगी की ज़्यादा तकरीरें शिया मियानी में की है, ठीक है। और आप गवाही देंगे कल मर्व तो मैं भी होना है, ये गवाही दे से कोई शिर्क दे को दीवार बनाई है या नहीं बनाई, ठीक है ना। तो अब मैं ही पूछ रहा हूँ कि अगर कोई खुदा ना खास्ता शिर्क न हो, मोमिन हो मुशरिक न हो, काफिर तो है ही नहीं और मुनाफिक भी न हो, खालिस यानी अकीदतन मोमिन हो, क्या फिर भी जहन्नम का कोई इम्कान है? किस वजह से? उन गुनाहों की वजह से कि जिन गुनाहों को इस मोमिन ने किया और उनकी तौबा करने में कामयाब न हुआ या उन गुनाहों को बख्शवाने में कामयाब न हुआ, तो फिर आखिर कुछ अरसे के लिए इस गुनाह की मेल उतारने के लिए कुछ अजाब तो उठाना पड़ेगा, उस वक्त तक जब तक अल्लाह उसे बख्शे ना। बख्शिश मिलेगी तो जान छूट जाएगी, और अगर बख्शा ना गया तो जो बख्शा ना गया उसका नतीजा क्या होता है? सजा। जो बख्शा ना गया उसका नतीजा क्या होता है? सजा। माह रमजान क्या करता है? क्यों आता है माह रमजान? बख्शिश भी माह रमजान में है या फकत सवाब कमाना है? अब मुझे बताइए, गुनाहों का बख्शवाना ये अव्वल नंबर पर है या सवाब कमाना अव्वल नंबर पर है? मसलन आप एक खत्म कुरान माह रमजान में करते हैं, किस लिए? यानी आपको 6,666 खत्मों के बराबर सवाब मिलेगा, लिहाजा मैं माह रमजान में एक खत्म तो कम से कम करूं, जो सवाब कहाँ है ना। लेकिन सवाब कमाने के साथ साथ अगर खुदा न खासा किसी शख्स ने किसी का मकान छीना हुआ है, किसी बहन का की जायदाद छीनी हुई है, या किसी हमसाये का मकान छीना हुआ है, या किसी की नाजायज ज़मीन पर कब्ज़ा कर रखा है और नहीं दिया, ये जुर्म है या नहीं? अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं ये हुकूमतें ऐसी हैं जिनके साए तले मीरासें चीख रही हैं, नौबिला के अल्फाज हैं, मीरासें चीख रही हैं। क्या मतलब? यानी जो हक की मीरास है, जिसका हक बनता है उसको नहीं मिल रहा, और जो नाजायज है वो उस पर काबिज है, तो कौम जो अल्लाह का कानून है वो फिर चीख रहा है या नहीं? अल्लाह के कानून पे अमल नहीं हो रहा, मीरास चीख रही है। अब नतीजा ये है कि अगर किसी खत्म कुरान करने वाले ने किसी का हक छीना हुआ है, ये गुनाह है या नहीं? गुनाह के लिए क्या होना चाहिए? नहीं, मौत से पहले और मौत के बाद। मौत से पहले माह रमजान आया है, मैं जिंदा हूं और मैंने ये जुर्म किया हुआ है, तो इस माह रमजान में मुझे अपने इस जुर्म के बख्शवाने को अव्वल नंबर पर रखना चाहिए या खत्म कुरान नंबर करने को अव्वल नंबर पर रखना चाहिए? ये बात मैं आपको फिर बार बार मुतवज्जे हो रहा हूं, चूंकि हमारे लोगों की आदत नेकियां करने पर तो बहुत जोर है, गुनाह बख्शवाने पर उतना जोर नहीं है। आप अगर नाराज ना हो तो मैं जो कुछ कह रहा हूं वो मुआशरे के हवाले से सही है या गलत है? आप हम मैं एक ही मुआशरे में रहते हैं, मैं कोई बाहर से आया हुआ शख्स तो नहीं हूं कि मैं आपसे आपको कोई मुलामत करूं, लेकिन कम अज कम हकायक को आपके सामने रोशन तो करूं। तो मुझे ये बताए, अगर आप मुझे माफ करें और मुझे ये जुमला कहने की इजाजत दें, हम फकत बहन का हक खाएं तो ज्यादा जुर्म है या इमाम जमाना का हक खाएं तो ज्यादा जुर्म है? यानी इमाम अलैहिस्सलाम का हक खाना बड़ा जुर्म है या नहीं? हम किसको अपना इमाम मानते हैं?
امام زمانہ کے ہم امامت پر ایمان رکھتے ہیں، اسی امام زمانہ کی امامت پر ایمان رکھتے ہیں، اسی کا حق نہیں دیتے ہیں، یہ جرم ہے یا نہیں؟ وہ ہمارے ذمہ کب آتا ہے امام زمانہ کا حق؟ کیا یہ عقیدہ ہے؟ یہ حقیقت ہے کہ جو بندہ خمس نہیں دیتا، خواہ اس کے ذمے 10 روپے خمس ہو، 10 میں سے کتنا مال امام بنے گا؟ 10 روپے پورا خمس ہو تو مال امام کتنا بنے گا؟ 5 روپے نا، 5 روپے مال امام، 5 روپے مال ہے سادہ، اس نے 5 روپے مال امام نہیں دیا، کس کا حق کھایا؟ امام زمانہ کا 5 روپے حق کھانا جرم ہے یا نہیں؟ اس کو بخشوانا چاہیے یا نہیں؟ کب بخشوانا چاہیے؟ مرنے کے بعد؟ ہمارے بہت سارے لوگ ہیں خود اپنی زندگی میں خمس کا حساب نہیں کرتے، وصیت کرتے ہیں میں نے بات کرائے بھائی، میں ایسے بندے کو بے وقوف سمجھتا ہوں، جو کام تو اپنے ہاتھ سے نہیں کر سکے گا تیرا بیٹا کیسے کرے گا، اور تیرا وارث ایک تو نہیں ہے، تیرے وارث تو 10 ہو سکتے ہیں، بیٹے بھی ہو سکتے ہیں، بیٹیاں بھی ہو سکتے ہیں، ماں باپ بھی ہو سکتے ہیں، بیوی بھی ہو سکتی ہے، یہ جتنے نام میں نے لیے ہیں یہ بیک وقت ایک مرحوم کے وارث ہوتے ہیں یا نہیں؟ بیوی، ماں باپ، اولاد، بیٹے، بیٹیاں، یہ بیک وقت وارث ہوتے ہیں، اس میں آپ کو اگر علم نہیں ہے تو علم حاصل کر لو، فرض کیجیے ایک بندہ فوت ہو گیا، فرض وہ آپ خود 30 سال کا تھا، 30 سال کے بندے فوت ہو جاتے ہیں یا نہیں؟ جو فوت ہوتے ہیں تو 30 سال کے بندوں کے ماں باپ بھی زندہ ہو سکتے ہیں یا نہیں؟ زندہ ہوں، بیوی اس کی زندہ، اولاد اس کی 2 بیٹے 2 بیٹیاں مثلاً، یہ سارے وارث ہوں گے یا کوئی کوئی وارث ہوگا؟ ماں باپ کا بھی حصہ ہے، آپ کو پتہ ہے چھٹا حصہ اس کے مال میں ماں کا ہے، چھٹا حصہ باپ کا ہے، 8واں حصہ بیوی کا ہے، باقی بیٹے اور بیٹیوں کا ہے، للذکر مثل حظ الانثیین، بیٹوں کو ڈبل، بیٹیوں کو سنگل، یہ ایک آدمی فوت ہوا ہے، کتنے وارث ہو گئے اس کے؟ ماں باپ بھی وارث ہو گئے، بیوی وارث ہو گئی، اولاد بھی 4، وہ ایک ماں باپ 2، 6 اور ایک بیوی 7، 7 بندے اس کے ہو گئے وارث، اب یہ 7 اس کو بخشوائیں؟ اکیلا اگر اپنے گناہ بخشوائے گا تو خود کا بخشوائے گا نا، کسی اور سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر مر جائے گا اور وصیت کر جائے گا کہ میرا خمس ادا کرے، اب وہ 7 راضی ہوں تو خمس ادا ہو، پتہ نہیں جان میری سمجھ بھی ہے سے تو 7 بندے آدھا ہے کہ رائے تھے ہمیں بل میں کل پوچھو آپ آندھے میری بیٹھے گے آ خوب لڑ دیں، یعنی جڑی ہواڑ کرنی ہوتی نے فیصلہ میں گل کروائیں دے پہ ہوتے ہیں پہلے ہواڑ کٹے دیں، میں چپ کر کے بیٹھا رہنا کٹ کے ہواڑ بس شاید میری گل کوئی سن نہیں سہی، یہ مزاج ہے بہت سارے لوگوں کا، یہ مزاج ہے، اس لیے کہ دنیا ایسی خبیث سے ہے، اس کے 10 روپے بھی اتنے خبیث ہیں کہ انسان ان کو بھی بچانے کی کوشش کرتا ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ بہت مشکل ہے کہ تو اپنا گناہ خود بخشوانے سے محبت نہ رکھے تو تیری اولاد اور تیرے سارے وارث مل کر تیرا گناہ بخشوائیں، مجھے کئی مرتبہ معلوم ہے بھائی اس میں حج واجب تھا حج کے پیسے علیحدہ کرو، بدن کو ہے نا میں گڈے میں آپ ویسا ہوں، کتنی مرتبہ میرے سامنے یہ واقعات آئے ہیں، حج کے پیسے علیحدہ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے میراث سے، حالانکہ شریعت یہ حکم دیتی ہے جس پر حج واجب تھا اور اس نے نہیں کیا وارث اس کے حج اتنے پیسے کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، وہ علیحدہ کرو اور اس کا حج کرواؤ، باقی جو مال ہے اس کی وراثت کی بات کرو، لیکن آپ کے یہاں یہ رواج ہے کوئی اکا دکا کہیں کوئی مسئلہ پڑتا ہو، اور وہ بھی کیا ہوتا ہے اسی پیسے پہ کو لے لو، میں حالی دکان ہی پانچ لے سا مال میں حاج تیجی لے سی ہوں لے دے سا، کیونکہ نہیں چاہتا یہ کہ وہ 6-7 لاکھ روپے ہو اور وہ باہر پڑا رہے اور میرے کام نہ آوے، یہ دنیا کی ایک لالچ ہے، کاروباری تو ہے ہی ایسا کہ کاروباری تو کہتا ہے کہ 1 لاکھ روپیہ باہر کیوں پڑا رہے، 1 لاکھ ابو
कमावे क्यों ना, इवें होंगे या नहीं? ये सारे कारोबारी बैठे हो, दसो तो सही, इवें मैं आता बैठा हूं। जी तो खुलासा मेरा मतलब कहने का ये है कि आप सारे हजरात मुन अलैय बिफिकाक रकबती मिन النار फी मन तमन अलै या ज़ल मन वला यमन अलै। ये रोजाना आप दुआ मांगते हैं या नहीं? ऐ एहसान करने वाले, तू वो जात है जिसके ऊपर कोई एहसान नहीं कर सकता। या ज़ल मन, ऐ एहसान करने वाले, ला यमन अलै, तेरे ऊपर कोई एहसान नहीं कर सकता। क्या कर? मुन अलैय, मेरे ऊपर एहसान कर। क्या एहसान कर? बेफिका के रकबती मिन नार, मेरी गर्दन जहन्नम की जकड़ में जकड़ी जा चुकी है और मेरी गर्दन को जहन्नम की रस्सी से आज़ाद कर। ये दुआ है हमारी। ये दुआ बग़ैर तौबा के और बग़ैर अपने गुनाह का इलाज करने के कबूल होगी? अगर मैंने किसी का हक छीना हुआ है, मैं देता नहीं, दुआ मांगता हूँ अल्लाह मुझे जहन्नम से आज़ाद कर, आज़ादी हो जाएगी? क्यों नहीं होगी? अल्लाह फरमाता है मैंने तुझे अपनी शरीयत में असूल दे दिया है, मैं तुझे बख्शने के लिए तैयार हूँ, तू शर्त को पूरा कर। जैसे तू वुजू न कर और नमाज को कबूलियत के मकाम पर पहुँचा सकेगा, बग़ैर वुजू के जो बंदा 100 रकात नमाज पढ़ छोड़े वो नमाज कबूल होगी? क्यों नहीं होगी? वो 2 घंटे 4 घंटे लगा रहा है, उसने नमाजों पे नमाज नमाजों पे नमाज पढ़ी है, तो कम से कम इतनी माफी दे दो, ये वुजू एडा हम क्यों बढ़ा छोड़े हुए? नमाज को जरूरी है, बात मैं पढ़ी रखी है, बगैर वुजू से नमाज नमाज कबूल हो जाएगी? क्यों नहीं कबूल होगी? कबूलियत की शर्त क्या है? वुजू। इसी तरह बख्शिश और जहन्नम से आज़ादी की जो शर्त है वो साहिब हक को उसका हक देना है, और अगर तू साहिब हक को उसका हक नहीं देता तो तू एक नहीं 100 मरतबा मुन्ना अलैया बिफिका के रकबती मिन नार पढ़, तो अल्लाह अपने असूल के मुताबिक तेरी जहन्नम से तुझे आज़ाद नहीं करेगा। तब करेगा जब तू आज़ादी के लिए मुखलिस साबित होगा, और मुखलिस तब साबित होगा जब तू उस शर्त को पूरा करेगा जिससे अल्लाह जहन्नम से आज़ाद कर देता है। बावाज़ बुलंद सलावात। कितनी कीमती वसीला हमारे पास मौजूद है गुनाहों के बख्शवाने के लिए। सबसे कीमती वसीला है वो तेरे आंसू जो गमे हुसैन में तू पेश करता है। 2 किस्म के आंसू बड़े कीमती हैं, एक गुनाहों की तौबा के आंसू और दूसरा गमे मजनू में करबला के आंसू, और ये दोनों आपस में मिल जाना चाहिए, एक हो जाना चाहिए, ताकि तेरे दिल में अगर गमे हुसैन का आए दर्द और तू आंसू बहाए तो तेरा गुनाह जो है वो तुझे रुलाए, और तू दिल में ये सोचे मैं अगर चाहता हूँ कि मेरे ये आंसू मेरे इबादत बने और कबूल हो जाएं तो मैंने फलाने मजलूम का हक क्यों नहीं दिया? इतना दुनिया से प्यार कर चुका हूँ कि मैं वो दुफोन का हक नहीं देता हूँ। और अगर ये बात तेरे दिल में आएगी तो तू रोएगा, और जब रोएगा तो ये दोनों आंसू इकट्ठे हो जाएंगे, और नतीजा ये निकलेगा कि सोचेगा कि कितनी कीमती थी रसूल की बेटी, कितनी कीमती थी रसूल की नमाजियाँ, कितनी अजमत थी ज़हराए बदूल की, और कितनी अजमत थी ज़ैनब कुबरा दुख्तरान ज़हरा की, जिनका अपने घर से बाहर निकलना अपने नाने के रोज़े के लिए भी दिन की रोशनी में नहीं होता था, रात के अंधेरे में होता था। अक्सर सुना करते हो कि जब मौला अली अपनी बेटियों को अपने नाने के रोज़े की ज़ियारत के लिए ले जाना चाहते थे तो फरमाते थे रात होगी अंधेरा आएगा तो मैं तुम्हें ले जाऊंगा, और फिर मुझे आप ही बताइए जब अंधेरा हो जाता था तो क्या बीबियाँ बग़ैर पर्दे के जाती होंगी या पर्दा करके जाती होंगी? अंधेरी रात, अली का साया, फिर भी पर्दा मौजूद,
موجود ہیں. اور مولا علی جاتے ہیں تو پہلے جا کر روضہ رسول کے اندر جو چراغ جلا ہوتا ہے اس کو بھی بجھا دیتے ہیں تاکہ کسی اگر شخص کی نظر ہو روشنی میں تو میری بیٹیوں کے قد و قامت پہ بھی نظر نہ پڑے. یقیناً آپ نے اس روایت کو بھی سنا ہوا ہے کہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ نے اپنی مخلصہ حضرت اسماء بنت امیس سے کہا تھا, اے اسماء, یہاں مدینہ کا رسم ہے جب عورتوں کا جنازہ اٹھاتے ہیں تو پھر جنازے کو اس طرح پردہ پوش نہیں کرتے کہ عورتوں کا قد و قامت سمجھنا ہے, عورتوں کے جسم کا فربا اور کمزور ہونا سمجھنا ہے. اور مجھے یہ بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ عورت ہوتے ہوئے میرا قد میری موت کے بعد لوگوں کو پتا چلے یا میرے بدن کی ساخت کا لوگوں کو میرے بعد علم ہو. اے اسماء, کوئی ایسا طریقہ ہو سکتا ہے جس سے میرے جنازے کو بھی کوئی میری میت کو دیکھنے نہ پائے؟ اس وقت اسماء نے کہا, ہاں بی بی, مجھے یاد پڑتا ہے میں جب حبشہ میں ہجرت پہ گئی ہوئی تھی تو وہاں میں نے وہاں کے لوگوں کو دیکھا تھا کہ وہ خواتین کی میت کو چھپانے کے لیے ایک تابوت نما چیز بناتے تھے. میں اس مدینے کی کھجوروں کی چھڑیوں سے ایک تابوت آپ کو بنا کر دکھاتی ہوں, آپ اسے دیکھ لینا اور پھر مجھے بتانا کیا یہ آپ کو منظور ہے. تو بی بی اسماء نے چھڑیاں منگوائیں, ان کو تین قوسوں کی شکل میں لیا اور ان کے اوپر چھڑیوں کو باندھا, اور باندھ کر جب یہ ایک تابوت کی شکل بن گئی اس کے اوپر کپڑا ڈال دیا اور بی بی زہرا کے سامنے رکھا اور کہا, بی بی, اگر اس کے اندر جنازہ پڑا ہوا ہو اور عورت کا جنازہ ہو تو کچھ نظر تو نہیں آتا کہ وہ کتنے قد و قامت کی خاتون ہے. روایت میں میں نے یہ جملے پڑھے ہیں, جب حضرت زہرا نے اس تابوت کو دیکھا ہمیشہ رونے والی اس وقت مسکرا پڑی, کبھی نہ مسکرانے والی اس منظر کو دیکھ کے مسکرا پڑی اور دعا دینے لگی, اسماء, اللہ تجھے سجائے خیر دے, تو نے میری میت کو پردہ پوش کر دیا اور میری میت کی قد و قامت کی کسی کو خبر نہ ہوگی. اب مجھے بتائیے, جس ماں کی پردہ پوشی کا یہ حال تھا ذرا اس کی بیٹیوں کے باروں میں بتائیے. کوفہ کا بازار ہے, دختران زہرا ہے, ہاتھوں میں رسیاں ہیں, سر پہ چادر نہیں, اونٹ کی پشت پہ بیٹھی ہے رسول کی بیٹی اور بھرے مجمع کو کہہ رہی ہے, او کوفیوں, الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین, فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.